औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अमानुल्लाह खान, आपके प्रोग्राम अक्स के साथ। आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान तो सैलाब की वजह से इस टाइम इंतहाई बुरे हालात में है। सैलाब की तबाहकारियों ने पंजाब और सरहद के खलियानों, जमीनों, शहरों, अदारों को तबाह बर्बाद कर दिया है। अब ये जो सैलाब है, ये सिर्फ यहाँ पाकिस्तान में पंजाब के लोग ही परेशान नहीं है, अफसुर्दा नहीं है कि ये सैलाब कैसे आया, क्यों आया, इसके लिए कोई इंतजामात पहले क्यों न किए गए। लेकिन इसके पीछे अगर देखा जाए तो इस वक्त वो जो चढ़ता पंजाब है ना हिंदुस्तान में, ये सिर्फ इस पंजाब के साथ जुल्म नहीं हुआ। वहां के सिख, तमाम सिख वहां के इस टाइम कल्प रहे हैं, रो रहे हैं। जो हाल इस पंजाब की जमीनों का, खलवानों का, और यहां तक कि गांव के गांव इस पंजाब के जो है तबाह बर्बाद हो गए हैं। लाखों लोग जो हैं इस वक्त खैमों में और खुले मैदान में पड़े हुए हैं। यही सूरत हाल जो है इस वक्त हिंदुस्तान के पंजाब की हुई है। वहां पे भी सैलाब से जो तबाहकारियां हुई हैं, और वहां का हर सिख लीडर मोदी को गाली दे रहा है। वो कहता है कि इन मुहाजिरों ने, इन उर्दू बोलने वालों ने, इन हिंदुओं ने हमारे साथ खलवाड़ किया है और मशरकी पंजाब की तबाह बर्बाद हो गया है, और ये जो पंजाब है, मगरबी पंजाब, ये भी तबाह बर्बाद कर दिया गया है। लेकिन दोस्तों, इस तबाही के पीछे अगर हिंदुस्तान की, वहां के हुक्मरानों की कोई साजिश थी तो क्या हम इतने बुद्धू हैं? हमारे अदारे अपनी जगह काम कर रहे हैं, हमारे हुक्मरान जो हैं उनकी आनिए जानिए पूरी कौम देख रही है। क्या इन कामों पे नजर रखना हुक्मरानों का काम नहीं है? अवाम तो मजलूम है, मासूम है। वो तो हर साल जब भी सैलाब आता है वो अपनी तबाही बर्बादी करते हैं और साल भर रोते हैं। साल के बाद पानी नहीं सूखता, सैलाब फिर आ जाता है। मेरा कहने का मकसद है कि हुकूमत को तवज्जो देनी चाहिए। आपके पास 300 दिन हैं। आप 300 आने वाले दिनों में इस तबाही, आने वाली दूसरी तबाही को कैसे रोक सकेंगे? पाकिस्तान के अवाम को कैसे बचाएंगे? ये अब हुक्मरानों को सोचना होगा। क्यों कि इसके बाद तो कोई रास्ता नहीं है। आप देखें, पंजाब के तमाम जिले निस्तो नाबूद हो चुके हैं। वो फसलें जो आने वाले दिनों में किसानों के लिए सोना थी, बर्बाद हो चुकी है। रोड और रास्ते खत्म हो चुके हैं। देखें, हुक्मरानों के कैंपों में आनिए और जानिए, और वहां पे फोटो शूट करवाना और अपने आप को आवाम के दरमियान खड़ा करने से कुछ हासिल नहीं होगा। भाई, उन आवाम के जो मसाइल हैं जिसमें अब घिरे हुए हैं, उनका कोई हल ढूंढे। लेकिन मुझे नजर नहीं आता कि आने वाले 300 दिनों में ये हुकूमत पंजाब को या पाकिस्तान को सैलाब से बचा सकेगी। क्यों कि ये तो अपने इक़्तिदार को बचाते फिर रहे हैं, इक़्तिदार की भूल भुलैयों में पड़े हुए हैं। मेरा मकसद है कि ये सैलाब गुजर गया, सौमो जाने गई, सौमो जानवर चले गए, फसलें तबाह हो गई, मुल्क का माशी ढांचा हिल गया। अब तो सोचो
کہ آنے والے سیلاب کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے. اس کو ایک جنگی بنیاد پہ کام کرنا ہوگا حکومت کو. اگر کام نہ کیا تو پھر مجھے لگتا ہے کہ آنے والا جو سیلاب ہوگا بہت خطرناک ہوگا. دوسرا، اس وقت ایک تو سیلاب ایشو ہے، دوسرا ایشو جو ہے وہ عمران خان صاحب ہیں جو اڈیالہ جیل میں مقید ہیں. دوستو، اس وقت بہت سارے افسانے، کہانیاں اور قصے چل رہے ہیں. ان کی جیل سے رہائی سے لے کر انہیں بیرونی ملک بھیجنے کے لیے، یہاں تک ہے کہ انہیں اپنے گھر بھیجنے کے لیے، ان کو ان کی آزادی کے لیے، رہائی کے لیے بہت سارے منصوبے تیار ہو رہے ہیں، بہت ساری ڈیلیں ہو رہی ہیں، بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں. لیکن اب جو عمران خان صاحب جیل میں بیٹھے ہوئے، اتنا بھی پتہ ہے کہ جیل سے باہر ان کی پارٹی میں جو ٹوٹ پھوٹ ہو چکی ہے، وہ جیل سے نکل بھی آئے تو اس کو سنبھال نہیں سکیں گے. بہت مشکل ہے، کیونکہ جیل سے باہر بیٹھے ہوئے جتنے بھی تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ اب خود عمران خان بن چکے ہیں، اور وہ کوئی بھی ڈیل جو ہوگی ان کو حق مل چکا ہے کہ وہ کر سکیں گے اپنے مفادات کے لیے. دیکھیں، آج اگر عمران خان صاحب جیل میں ہے 2 سال سے، تو یہ بھی کسی کی ڈیل ہے نا. تحریک انصاف کے سیاست دانوں کی ڈیل کی وجہ سے عمران خان جیل میں ہے. وہ نہیں چاہتے کہ عمران خان صاحب جیل سے باہر آئیں اور ان کی حکمرانی جو چل رہی ہے، ان کا جو سکہ جمع ہوا ہے، وہ ختم ہو جائے. دیکھیں، اس وقت تو علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے، وہ ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے اسٹیبلشمنٹ کے مورے بن چکے ہیں. انہوں نے کالا باغ ڈیم پہ بیان دینے کے بعد اپنی پوزیشن جو تھی وہ تحریک انصاف میں گنوا دی ہے. لیکن کس کے لیے گنوائی ہے وہ بہتر جانتے ہیں. اسی طرح تحریک انصاف کئی دھڑوں میں بڑھ چکی ہے. لیکن ایسی اطلاعات آ رہی ہیں کہ عمران خان جو ڈیل کا نام نہیں سنتے تھے، وہ ڈیل کے لیے راضی ہو چکے ہیں. وہ ڈیل بری گالہ کے لیے ہو یا بیرون ملک کے لیے ہو. بیک ڈور جو بات چیت ہو رہی تھی، جس کا اب تک کسی کو علم نہیں، اطلاعات ہیں کہ حکومت بھی یہی چاہتی ہے. انہیں کہا تھا کہ آپ 2 سال خاموش رہیں، لیکن وہ خاموش نہیں رہے. اگر وہ خاموش رہ جاتے اور ایک سیاستدان بنتے اور سیاسی لیڈر بنتے تو اب تک وہ باہر آ چکے ہوتے. لیکن اس وقت اسٹیبلشمنٹ اور اداروں میں برف پگھل چکی ہے، اور سنا جا رہا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کسی وقت بھی اس ڈیل پر سمجھوتا ہو جائے گا، اور عمران خان صاحب کی مرضی کے مطابق یا وہ بنی گالہ میں رہائش رکھیں گے یا بیرون ملک چلے جائیں گے. کیونکہ اس کے علاوہ اب کوئی چارہ نہیں ہے. کیونکہ اندر سے آنے والی اطلاعات کے مطابق جو ان کی بہن کی زبان سے اور قیادت کی زبان سے کہ وہ بیمار ہیں اور بہت ساری بیماریوں کا شکار ہیں. یعنی کہ میرے کہنے کے مطابق وہ جو 2 سال انہوں نے جیل کاٹی اور 22 سال کی سیاست بچائی تھی، لیکن اب وہ حوصلہ ہار چکے ہیں. اب ان کے سامنے ایک ہی راستہ ہے کہ انہیں سمجھ میں آ چکی ہے کہ سیاست میں دشمن اور دوستوں میں کیا فرق ہوتا ہے. اور محسوس ہو رہا ہے، اور حلقوں کی طرف سے جو باتیں آ رہی ہیں، جو تجزیے ہو رہے ہیں کہ عمران خان آئندہ کسی وقت بھی جیل سے باہر ہوں گے اور ان کی ڈیل فائنل ہو چکی ہوگی. دیکھیں، پاکستان میں یہی سیاست اب تک رہی ہے. خان صاحب کو پہلے سوچ لینا چاہیے تھا
کہ نہ پارٹی میں خلفشار پیدا ہوتا، نہ اتنے حالات خراب ہوتے، سیاست میں ڈیلیں ہوتی رہتی ہیں۔ ہمارے پاکستان میں کون سا سیاستدان ہے جس نے ڈیل نہ کی ہو اور ملک سے باہر نہ گیا ہو، کمپرومائز نہ کیا ہو؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ میرا کہنے کا مقصد ہے کہ عمران خان بہت جلد جیل سے باہر ہوں گے اور ان کی ڈیل فائنل ہونے والی ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ خدا حافظ۔